السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ تمام دوستوں کا ہمارے قاسمی شفا چینل میں استقبال ہے۔ دوستو، جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے، پچھلے کافی دنوں سے آن لائن آپ کی مدد اور سیوا ہم کرتے ہوئے آ رہے ہیں، اور آپ تک آپ کی بیماریوں کے تعلق سے ہم نئی نئی دعاؤں کی جانکاری لے کر آپ تک پہنچاتے رہے ہیں۔ دعا کریں اسی طرح آگے بھی آپ کو آپ کی بیماریوں کے تعلق سے ہم نئی نئی دعاؤں کی جانکاری لے کر آپ تک دیتے رہیں اور آپ تک پہنچاتے رہیں۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم بات کرتے ہیں قوت مردانہ کی۔ جی ہاں دوستو، قوت مردانہ جیسا کہ آپ سبھی کو معلوم ہے، ایشور کی طرف سے، اللہ پاک کی طرف سے منوشیہ کے لیے ملی ہوئی بیش باق قیمتی انمول سمپتی ہے، انمول تحفہ ہے۔ مگر اس تحفہ کو، اس سمپتی کو ہمارے بہت سے بھائی، ہمارے بہت سے دوست، ہمارے نوجوان ساتھی اپنے ہاتھوں برباد کر لیتے ہیں۔ کبھی کھان پین کی کمزوری کی وجہ سے، یا طرح طرح کی دواؤں کے لمبے سمے تک استعمال کرنے کی وجہ سے، یا غلط سوسائٹی میں پڑھ کر اس پریشانی میں مبتلا ہو جاتے ہیں کہ اپنی مردانہ شکتی کو برباد کر لیتے ہیں، ختم کر لیتے ہیں، جس کے بعد دھات یعنی جریان، سیگر پتن اور سوپن دوست جیسی پریشانیوں میں جکڑ جاتے ہیں۔ تو دوستو، اگر آپ کو بھی پریشانی ہے، آپ کو دھات جاتی ہو، آپ کو سیگر پتن کی پریشانی ہو، اسی طرح اگر آپ رات کو سوتے ہیں اور اس کے ساتھ آپ کی منی، آپ کا ویریہ خارج ہو جاتا ہے، جسے احتلام یا سوپن دوست کو کہتے ہیں، اگر آپ کو یہ پریشانی ہے اور آپ دوا لے کر تھک چکے ہیں، کوئی علاج نہیں ہوتا ہے، کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے، اب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ جی ہاں دوستو، آپ صحیح آئے ہیں اور آپ صحیح ویڈیو دیکھ رہے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ استعمال کریں یہ لبوب کبیر۔ جی ہاں دوستو، یہ لبوب کبیر جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ قوت مردانہ کی شکتی کو بڑھانے میں بہت ہی زیادہ لابھکاری اور فائدہ مند ہے۔ یہاں تک کہ نوجوانوں کے ساتھ ہمارے عمر دراز ساتھی بھی اور ہمارے عمر دراز دوست بزرگ استعمال کریں، ان کے لیے بھی یہ لابھکاری اور فائدہ مند ہے۔ بات کرتے ہیں اس کے طریقہ کی۔ صبح اور شام کھانے کے آدھا گھنٹہ بعد 5-5 گرام کی ماترا میں آپ اس کو استعمال کریں۔ اس کے ساتھ آپ جلدی فائدہ چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دوسری دعاؤں کا ہم لنک دے دیں گے، آپ وہاں جا کر ہماری ان دعاؤں سے جانکاری لے کر مدد لے سکتے ہیں، اور اپنی قوت مردانہ کی شکتی کو بڑھانے میں، آپ اضافہ کرنے میں ہماری دواؤں کو اپنے ساتھ میں استعمال کر کر فائدہ مند ثابت کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، اس ویڈیو میں دی گئی جانکاری آپ کو کیسی لگی، آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ہماری ویڈیو کو لائک اور اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ تو دوست، اب اجازت دیں، پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں ایک دوسری دعا کی جانکاری لے کر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔